आदाब दोस्तों, मैं हूं सैयद नियाज़ शाह। आप देख रहे हैं JK विजन। जम्मू कश्मीर और लद्दाख का सबसे बड़ा टॉक शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज मेरे साथ शाहिद इकबाल हैं जो पुंछ की धरती से ताल्लुक़ रखते हैं, अदीब हैं, 3 किताबें लिख चुके हैं। आज भी इनकी एक किताब का रस्म इजरा हुआ है कि इन्होंने किन किन मौज़ूआत पर लब कुशाई की है, यानी तहरीर किया है, और कौन कौन सी किताबें इनकी हैं और किस तरह से इन्होंने लिखने की इस मैदान में कदम रखा और ये लिखाड़ी बने। इन तमाम मुद्दों पर हम बात करेंगे और ख़ास तौर से ये प्रोग्राम्स करने का हमारा जो मकसद है वो ये है कि सोशल मीडिया के ज़रिए आपको आपके गिरदो नवा से बाखबर रखा जाए, और इस तरह की शख्सियात से हम आपको इसलिए मिलाते हैं ताकि हमारे नौजवानों में, हमारी कौम में ये सरमाया हमेशा के लिए रहे। और आज जो नौजवान हैं मुख्तलिफ़ रास्तों पर चल रहे हैं वो इस तरफ भी अपना ध्यान दें क्योंकि ये एक बहुत अच्छी फील्ड है। तो शाहिद इकबाल साहब, JK विजन में आपका इस्तकबाल। जी, बहुत बहुत शुक्रिया, नवाजिश। सबसे पहले तो हम चूँकि जिस पर्सनैलिटी के पास भी जाते हैं तो उनका इंट्रोडक्शन लेते हैं। आप कहाँ पे पैदा हुए, कब पैदा हुए और आपका बचपन कैसे गुज़रा, अगर आप हमारे व्यूअर्स से शेयर करेंगे तो हमें ज़्यादा अच्छा लगेगा। देखिए जनाब, मेरी पैदाइश तो जैसा कि आपने कहा कि ज़िला पुंछ के गांव कस्बा से हूँ मैं, और मेरी पैदाइश भी 1994 ईस्वी में वहीं पे हुई। तो मेरी जो तालीम का सिलसिला था, ज़ाहिर सी बात है उसके बाद तालीम का सिलसिला शुरू होता है। तो बुनियादी तालीम मेरी ज़िला पुंछ में ही हुई। इस्लामाबाद से मैंने अपने नानी हाल में रहकर जो तालीम हासिल की, बुनियादी तालीम। उसके बाद जो सानवी और आला सानवी तालीम जो मेरी है वो जम्मू से MM कॉलेज से मैंने ग्रेजुएशन की डिग्री, और उसके बाद MA मैंने जम्मू यूनिवर्सिटी से, और फिर आला तालीम के लिए मैं जामिया मिलिया इस्लामिया, वहाँ से मैंने MPhil करने के बाद अभी मैं PhD जो है इंशाल्लाह मुकम्मल करने वाला हूँ वहीं से जामिया मिलिया इस्लामिया। तो आपका तालीमी सफ़र जो है वो छोटे से मुकाम से शुरू हुआ और इस वक्त आप बड़ी आला सतह पर माशाल्लाह पहुँच चुके हैं कि आप एक सरहदी इलाका में रहते हैं। फिर जब आप उन मेट्रो सिटीज़ में जाते हैं तो कहाँ देखते हैं पुंछ को? देखिए जनाब, ऐसी बात नहीं है कि हमारे सरहदी इलाकों में और मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में कोई सोच की फ़र्क हो। सोच माशाल्लाह हमारे अच्छे नौजवान जो है यहाँ पे अच्छी सोच रखने वाले लोग हैं। तो बहरहाल बात यह है कि हम उन सिटीज़ में जाते हैं, हम भी कोशिश करते हैं कि अपने नौजवान साथियों को जैसे हिंदुस्तान के जो नुमाया इदारे हैं उन तक पहुँचाया जाए। जैसे जामिया मिलिया इस्लामिया है, JNU है, अलीगढ़ है। तो फ़र्क एक बात का है कि हमारी जो हमें अवेयरनेस नहीं है, हमें चीज़ों का पता नहीं चल पाता है। तो बाकी यह है कि सोच रखने वाले, अच्छी सोच रखने वाले, माशरे को जो है एक तहरीक बख्शने वाले लोग अभी भी हमारी सरहदी इलाकों में भी मौजूद हैं। लेकिन हमारे पास प्रॉब्लम यह है कि वसाइल की जो है वो गैर मौजूदगी की वजह से, हम अदम दस्तयाबी की वजह से हम जो है कहीं ना कहीं शिकार हो जाते हैं। अच्छा, आपने लिखना कब स्टार्ट किया? चूँकि स्टूडेंट जो होता है, आप अभी भी स्टूडेंट हैं, अब तो माशाल्लाह आप स्कॉलर हैं, लेकिन लिखना आपने कब से शुरू किया? मैं जब जम्मू यूनिवर्सिटी में गया तो आपको पता है कि हमारे यहाँ एक्सपोजर की बहुत कमी होती है। तो जम्मू यूनिवर्सिटी में गया तो मैं नेट JRF के लिए पढ़ना शुरू किया। जब मुझे किताबें कहीं से नहीं मिली तो मेरा जब JRF क्वालिफाई हुआ तो उसके बाद मैंने खुद सोचा कि हम लोग जब जाते हैं तो इस तमाम जितना मवाद है उसको एक किताब में जमा किया जाए। तो वहीं से मैंने लिखना शुरू किया। एक जुनून सी कैफियत थी मेरे ऊपर, जो मैंने 2 महीने में एक किताब फ़िक्र फ़रदा के उन्वान से जो है लिख दी। तो वो ये था कि एक जुनून था। तो बहरहाल ये है कि मेरी वहीं से मैंने लिखना शुरू किया कि नेट के लिए मैंने तमाम मवाद को जो है वो एक जगह एक किताब में फ़िक्र फ़रदा के उन्वान से लिखा। 2016 की बात है। जो स्टूडेंट का एक दौर होता है वो हंसी मजाक का, एक इंजॉय करने का भी दौर माना जाता है। तो आप किस हद तक इस बात से मुत्तफिक हैं? देखिए जी, सबसे बड़ी तो एक तालिब इल्म या एक बच्चे की ज़िंदगी में उसके माँ बाप, उसके वालिदैन का सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट, और उसके उस्ताद का बहुत बड़ा जो है रोल रहता है। तो मैं तो यही कहूँगा कि आप किरदार साजी कीजिए अपने बच्चों की अच्छी तरबियत कीजिए। और बच्चों को देखिए, आप माशरे जिस माहौल में आप बच्चे को डालेंगे वो उसी माहौल में, उसी माशरे की वही उसी के हिसाब से तरबियत पाएगा। तो बहरहाल ये है कि कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए। इतना है कि आपको तरबियत और उसकी तालीम पे असरी तकाज़ों को पेश नज़र रख के जो है उसकी तालीम करनी चाहिए। अच्छा, आपने उर्दू में ही लिखा, उर्दू क्यों आपने चुना? देखिए जी, उर्दू तो मेरा ज़ाती तौर पे जो है एक फ़ितरी मेरा एक जज्बा था, मेरा एक शौक़ था उर्दू।
اور میرے استاد ڈاکٹر لیاقت جعفری صاحب نے جب مجھے جموں یونیورسٹی سے کہا کہ آپ اردو میں ایم اے کرو، تو میں نے کہا سر اردو میں ایم اے کریں گے تو کھائیں گے کیا؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ آپ کرو، میری استاد میں استاد ہوں، آپ بات مانو میری. اور بعد میں میرا JRF کوالیفائی ہوا تو پھر اور بھی بہت ساری جگہ جو ہے میں نے کتابیں لکھی، تو ان کے وہ بھی مطلب سب چیزیں جو ہے ایک روزگار کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا. تو مجھے یہ سمجھ چلی کہ کوئی بھی زبان ہو، آج کل ہم احساس کمتری کا شکار ہو گئے ہیں اردو زبان کو لے کے. ایسی بات تو نہیں ہے، اردو زبان میں ماشاءاللہ آپ کو ہر جگہ آپ جائیں گے، آپ کو ایک اچھا اگر آپ اچھا کام کرتے ہو تو آپ کو پذیرائی بھی ملے گی اور آپ کو جو ہے روزگار کے مواقع بھی آپ کو ملیں گے. تنقیدی میدان میں آپ نے جیسے ابھی یہ کتاب بھی لکھ دی ہے اور لگتا ہے کہ آپ تنقید کی طرف کہیں نہ کہیں مائل ہوتے جا رہے ہیں، تو اس وقت کے اگر شعراء ہوں، ادبا حضرات ہوں، ان پر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں ایز اے تنقید نگار کہ کیا وہ ان پر کھرا اتر رہے ہیں؟ دیکھیے جی، ایک ادیب کے لیے یا ایک شاعر کے لیے جہاں تک میں سمجھتا ہوں، میں تو ایک طالب علم کی حیثیت سے کوئی اتنا بڑا دعویٰ تو نہیں کر سکتا، نہ اتنی بڑی کوئی دلیل پیش کر سکتا ہوں. البتہ یہ ہے کہ ایک فطری اصول ہے جو کسی لکھنے کا، کہ ایک شاعر میں اور ایک ادیب میں یا ایک تنقید نگار میں تنقید کا جو نقاد ہے اس کا منصب یہ ہے کہ وہ منصفانہ طریقے سے تنقید کرے، وہ اس میں جو ہے تعصب اور جانبداری سے کام نہ لے. جب وہ جانبداری سے کام لے گا وہ ایک ذاتی ایک تنقید ہو جائے گی، وہ ادبی تنقید نہیں رہے گی. اور شاعر اور ادیب کی تو ذمہ داری ظاہر سی بات ہے کہ ایک وہ پورے معاشرے کی اصلاح کرتا ہے، معاشرے کے لیے ایک تحریک کا سبب بنتا ہے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ انہیں بھی اپنا کام جو ہے وہ اسی اپنے معاشرے کے تقاضوں کو جو ہے ملحوظ رکھ کے کام کرنا چاہیے. واقعہ ہی اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے کہ تنقید جو ہے وہ برائے اصلاح ہو تو وہی تنقید جو ہے مانی جاتی ہے. تو اب جو اس فیلڈ میں کچھ ہمارے نوجوان ہیں، آنا چاہتے ہیں، وسائل کی کمی ہے یا پھر کہیں نہ کہیں انہیں ڈر لگ رہا ہے، کتنا مشکل میدان ہے یہ، اور یہاں پر آ کر کتنی سیٹسفیکشن ملتی ہے؟ دیکھیے جی، میں تو بات کروں گا اردو زبان کے حوالے سے، تو میں یہی کہوں گا کہ آپ کو ادبی ذوق رکھنے والے لوگ ابھی بھی سماج میں موجود ہیں، اور ادب ایک لٹریری جو انٹرسٹ رکھنے والے لوگ ہیں وہ موجود ہیں. آپ کو ان لوگوں کے لیے کام کرنا ہے، ظاہر سی بات ہے. اور دوسرا ساتھ میں ایک ہماری جو معاشرے کا ایک طبقہ ایسا بھی ہے کہ جو اتنی جو تحریروں کو نہیں پڑھ سکتا ہے یا جو ایک ادبی سوچ نہیں رکھتا ہے. تو میں تو یہی کہوں گا کہ ادب جو ہے انسان کی زندگی کو جو ہے وہ ادب زندگی کو ایک روح بخشنے کے لیے ہوتا ہے. ادب جو ہے ایک جسم کو روح بخشنے کی حیثیت رکھتا ہے. تو میری تو یہی جو خیال ہے کہ ادب کو پڑھنا چاہیے، ادب کے ساتھ جڑنا چاہیے. تو نوجوانوں کے لیے کیا پیغام؟ نوجوانوں کے لیے میرا پیغام یہ ہے کہ آپ سر سید احمد خان کو پڑھیں، ابوالکلام آزاد کو پڑھیں، آپ جتنے بھی ہندوستان کے ذاکر حسین صاحب کو. تو میں تو یہی کہوں گا کہ آپ اچھی لٹریری کتابوں کا مطالعہ کیجئے اور ان پہ اپنی جو ہے رائے قائم کیجئے. اس سے آپ میں کیا ہوگا، لکھنے کی سمجھ پیدا ہوگی آپ میں، اور آپ کو ایک تنقید کی ایک منصفانہ اور تحقیق کا آپ کو جو ہے وہ ایک جذبہ پیدا ہوگا آپ میں. جی، اپنی تینوں کتابوں کے آپ نام بھی ہمارے ویور سے شیئر کر لیجئے، اور اگر کوئی لینا چاہے تو کہاں سے ملے؟ دیکھیے جی، میری جو سب سے پہلی کتاب ہے یہ فکر فردہ کے عنوان سے 2016 میں نے شائع کی تھی. یہ نیٹ JRF پہ یہ کتاب ہے، یہ قاسمی کتب خانہ جموں سے آپ کو ملے گی. دوسری جو میری کتاب ہے لداخ کی اردو ادب کی تنقیدی تاریخ، تو یہ NCPUL نے، یہ قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان نے نئی دہلی نے چھاپی ہے، تو وہاں سے دہلی سے آپ کو یہ مل سکتی ہے. اور جو یہ تیسری کتاب ہے ذوق پرواز کے عنوان سے جو میں نے ابھی حال ہی میں شائع کی، تو یہ بھی آپ کو یہ ایجوکیشنل پبلشنگ ہاؤس دہلی سے، وہیں سے میں نے شائع کی اور وہیں پہ یہ دستیاب ہے. اور اگر آپ چاہیں تو میرے سے بھی لے سکتے ہیں. تو آنے والے وقت میں کچھ ایسا ہے کہ جہاں سے کوئی چاہے خرید سکے، ایسا کچھ منصوبہ؟ جی انشاءاللہ، ہاں بالکل ہے، ایسا ہی ہے. میں انشاءاللہ اپنی ریاست میں جتنے جو ہیں کتابوں کے کام جو کتب فروش ہیں ان تک میں پہنچاؤں گا انشاءاللہ، ہر جگہ سے آپ کو دستیاب ہوگی. جی، تو اس کے علاوہ اب چونکہ آن لائن کا نظام چل چکا ہے تو اس بارے میں بھی ظاہر سی بات ہے کہ آپ سوچیں گے. جی، آن لائن میں سب سے بڑا ہمارا ریختہ کا ہے، اور ریختہ جو ہے اردو کی بہت بڑی ایمرجنگ جو ہے ویب سائٹ ہے، تو وہیں انہی کے ساتھ میں انشاءاللہ جو ہے وہیں پہ میں کتاب جمع کروں گا. تو اب جتنے بھی اردو دان ہیں، اردو سے جڑے لوگ ہیں، اردو سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، اردو کے طالب علم ہیں، ان کو چاہیے کہ ان کتابوں سے استفادہ حاصل کریں اور جتنا ممکن ہو پائے اردو تہذیب کو، ثقافت کو، لینگویج کو، زبان کو آگے لے کر چلنے کی کوشش کریں. ہم نے ان کی بات آپ تک پہنچائی، اب آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح سے ان کے اس مشن کو آگے لے کر چلتے ہیں. جموں کشمیر و لداخ لائیو ٹاک شو میں میرے ساتھ اتنا ہی. بہت جلد ہم کسی دوسری شخصیت کے پاس پہنچیں گے اور ان کا ویژن دکھائیں گے آپ کو. اس سے پہلے کہ آپ سے
ہم ودا لیں. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں تاکہ ہماری سبھی ویڈیوز آپ تک بہت جلد پہنچ سکیں. تو شاہد اقبال صاحب، ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے، ہمیں وقت دینے کے لیے آپ کا بہت شکریہ. جی بہت شکریہ. نواز.